جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PZM टीवी से आपका ब्यूरो चीफ सिंध सूफी उमर दराज पाकिस्तानी, मेरे हमरा हैदराबाद के ब्यूरो चीफ PZM टीवी से राव शरीफी। पाकिस्तानी कौम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि PZM टीवी का काम मुसल्लह अफवाज और आवाम के अंदर यकजहती और मोहब्बत पैदा करना। तो आइए एक नए टॉपिक की तरफ चलते हैं और एक दो ख़बरों की तरफ चलते हैं। पाकिस्तानी कौम, आपने देखा कि इस टाइम पर पूरे मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के पूरे मुल्क में, यानी कराची से लेकर ता खैबर तक महंगाई की धूम इस तरह मची हुई है, इस तरह मची हुई है कि जहां मैं बात को ले जाना चाह रहा हूं कि यानी कि इस तरह मची हुई है कि आपने देखा कि लोग खुदकुशियों पे मजबूर हो रहे हैं। मैंने पहले भी आपसे कहा था कि औरतें अपनी इज्जत नीलाम कर रही हैं, अपने बच्चों की खातिर, अपने बहन भाइयों की खातिर कत्ल हो रहे हैं। बिल्कुल, शायद हमने कभी ज़िंदगी में ऐसा दौर नहीं देखा। पाकिस्तानी कौम, एक चीज़ तो अब तय हो चुकी है कि सबसे बड़ी बात यह है कि शायद इतना बहरान कभी ना आया हो। जैसा कि अगर आपको याद हो कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ, हमारे साबिक जनरल, अल्लाह पाक उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, जब उनकी आखिरी स्पीच थी तो उन्होंने कहा था पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज़ है। तो पाकिस्तानी कौम आज देख लें कि ये हमारे जो मोहतरम प्यारे सियासतदान हैं, उन्होंने मुल्क को किस नहज पे ला के खड़ा कर दिया है। यानी कि आप नोट करें कि बिजली की लोड शेडिंग का इतना गहरा तवील मसला बन चुका है। जिन्हों के यहाँ सोलर लगे हुए हैं, जो पैसे वाले हैं, जो अमीर लोग हैं, अल्लाह पाक उनको खुश रखे, अल्लाह उनको भी और बरकत दे, उनको तो कोई परवाह नहीं। लेकिन जिनके यहाँ सुबह से शाम तक और शाम से सुबह तक की लाइट नहीं है, वो छोटे छोटे बच्चे बिलबिला रहे हैं। पाकिस्तानी कौम, आपने देखा कि टीवी चैनल पे, टॉक शो के ऊपर सिर्फ एक ही प्रोपेगेंडा चल रहा है कि उस गवर्नमेंट ने ये कर दिया, इस गवर्नमेंट ने ये कर दिया, उसने फलाना कर दिया, वो कसूरवार है, वो फलाना है। किसी को गरीब का ख्याल नहीं। आज कोई रैलियां हमारे मोहतरम सियासतदान कोई ये नहीं निकाला कि गुर्बत को ख़त्म किया जाए। आखिरकार आवाम को ही रोड पर आना पड़ा। अब इन तमाम बातों के पसे पर्दा क्या चीज़ है? पसे पर्दा ये चीज़ है कि हमने पाकिस्तानी कौम, पहली मर्तबा कहने जा रहा हूँ कि इसमें थोड़ा बहुत कसूर हमारी आवाम का, पाकिस्तानी कौम का है कि हम जो है हर सियासतदान पर बहुत जल्दी भरोसा कर लेते हैं। और भरोसा क्या कर रहे हैं, सदियों से करते आए हैं। आपने देखा कि कभी किसी गरीब का कोई बंदा मर जाता है तो सियासतदान उसके घर पे भी नहीं जाता, कोई उसका वजीफ़ा नहीं बांधता। ये सिर्फ टीवी के हद तक बातें हैं। अब तो बच्चे बच्चे को मालूम है सब चीज़ें। पाकिस्तानी कौम, आप आप सिर्फ और सिर्फ इस वक्त हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब ने मुल्क को जिस तरह बागडोर को संभाला है, हम उनको सलाम पेश करते हैं। जिस तरह लुटे पिटे हमारे पाकिस्तान को संभाला है, हम उनको और उनकी पूरी टीम को खराज तहसीन पेश करते हैं। जो भरपूर सलाहियत के साथ हमारी मुसल्लह अफ़वाज जिस पाकिस्तान को दिन रात उठाने में लगी हुई है, उठाने के साथ साथ इतने क्राइसिस, अपनी जानों के नजराने देना, अपनी जानों के नजरानों के साथ साथ हर मुश्किल में पाकिस्तान के खड़े हो जाना, और इसके बावजूद पूरी बैनुल अक़वामी ताकतों को सामने मुंह देना, हक़ाइक़ पेश करना। खुदा की कसम, ये हमारी मुसल्लह अफ़वाज है, जो हमारी पाक फ़ौज है, ये उन्हीं का काम है। वरना मुल्क के अंदर किसी का कोई हाल नहीं है। पाकिस्तानी कौम, कोई 90 दिन के लिए लड़ रहा है इलेक्शन के लिए, कोई जमहूरियत के लिए लड़ रहा है, कोई 90 दिन से लेट ना हो जाए। किसी को ये फिक्र नहीं कि इस 90 घंटे के अंदर कितनी मौतें वाक़या हो रही हैं महंगाई की वजह से। खुदा की कसम, अगर अल्लाह ताला से दुआ है PZM टीवी की बिलखुसूस कि अगर ये मुल्क हमारी अफ़वाज पाकिस्तान के हाथ में आ जाए, बल्कि अब तो अवाम भी अंदर से फट पड़ी है कि पाक फ़ौज कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। पाक फ़ौज कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। आज क्या वजह है कि आवाम के अंदर फ़ौज के लिए बेपनाह मोहब्बत पैदा हो गई है। ये आखिरकार वही मोहब्बत है कि जो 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 हमारे मुल्क के फ़ौजी जवान, अफ़सरान उसी तनख्वाह के अंदर गुज़ारा कर कर, उसी सारी चीज़ों के अंदर गुज़ारा कर कर फिर इस मुल्क को सँभाल रहे हैं। पाकिस्तानी कौम, और आप आवाम हैं, आप फैसला करें। आप फैसला करें कि ये जो बड़े बड़े MP MN हैं, जिनके लिए अगर आप
بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی کے اندر آپ کینٹین میں کھانا جائیں، 1 روپے کی روٹی، 2.5 روپے کا سالن، ابھی بھی 8 روپے کی بریانی. تو یہ اتنے غریب لوگ ہیں ہمارے ایم پی ایم این اے بیچارے اور منسٹر اتنے غریب ہیں کہ ان کے لیے وہاں پر بھی 8 روپے کی بریانی اور 1 روپے کی روٹی. اور ہماری مسلح افواج جو اپنا کرتی ہے اس تھوڑے سے بجٹ کے اندر، اور اپنا کرنے کے باوجود بھی کچھ بدبخت لوگ، کچھ رام موساد کے سلیپر سیل جو کہ ہماری مسلح افواج پر بھونکتے ہیں اور ہماری مسلح افواج کا ذہن کے برین واش کرتے ہیں عوام کا مسلح افواج کے خلاف. تو پاکستانی قوم یہ جو پروپیگنڈا ہم پہ لانچ کیا ہوا ہے، جو کہ موبائل کے ذریعے کہ فوج نے یہ کر دیا، فوج نے وہ کر دیا، اب بتائیں پاکستانی قوم کہ اس ٹائم ہماری فوج ہیرو کہلانے کے لائق نہیں بلکہ اللہ کے نبی سپاہی کہلانے کے لائق ہیں. یہ وہ سچے سپاہی ہیں خدا کی قسم کہ اگر ان کے بس میں ہو تو ایک بچہ، ایک ملک کا بچہ بھوک نہ مرے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بارڈروں پہ، سرحدوں پہ کھڑے ہیں فوجی جوان، اور جو افسران اپنی جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں، ان سے پوچھیں کہ اپنے بیوی بچوں سے دور رہ کر وہ کس طرح 2 وقت اپنے آپ کو مضبوط کرتے ہیں اور اپنے عوام کے لیے سوچتے ہیں. پاکستانی قوم، یہی وہ وجہ ہے کہ آج عوام کے اندر پاک فوج سے محبت کی ایک جنون کی حد تک لہر اٹھ چکی ہے. اور یہ آپ دیکھیں پاکستانی قوم ہماری کتنی پیاری اور محترم جماعتیں ہیں. ہم تو بڑے ادب سے نام لیتے ہیں کہ خواہ کوئی سی بھی سیاسی جماعت ہو، کوئی سی بھی معاملات ہو، اتنے سال کچھ کرنے کے بعد کوئی چیز انہوں نے لانچ کر کے نہیں دی جب تک ہماری پاک فوج ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی نہ ہو جائے. پھر یہ ان کو بلاتے ہیں اور بلانے کے بعد پھر کچھ سیاسی عناصر لوگ وہ جو غیر ملکیوں کے ہاتھ میں کھیلتے ہیں اور وہاں سے کھیل کر اور جو ہے پاک فوج کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں. پاکستانی قوم، میں آپ سے صرف آخر میں اتنا کہوں گا کہ اب آپ جاگیں اور اپنی اللہ نبی کے بعد جس طرح آپ تقریباً جاگ چکے ہیں، جاگے تو ہیں لیکن بہت دیر سے جاگے لیکن جاگ چکے ہیں، اپنی فوج کے اوپر پورا بھروسہ رکھیں. اللہ نے چاہا تو اس وقت شروع میں بھی اللہ نبی کے بعد فوج نے اس ملک کو بچایا تھا. اور عوام تو پھر ظاہر سی بات ہے فوج سے محبت کرتی ہے، ان کے ساتھ ہی ہے، لیکن اب نئے سرے سے ہماری مسلح افواج کو سامنے آنا پڑ رہا ہے. چاہے وہ پاک فضائیہ ہو، پاک نیوی ہو، پاک رینجرز ہو، آئی ایس آئی ہو، ایم آئی ہو، سی ٹی ڈی ہو، پاک پولیس ہو، آئی بی ہو، ہمارے قومی سلامتی جتنے ہیرو ہیں. آپ نے دیکھا کہ ہمارے وزیر اعظم جو اس ٹائم نگراں وزیر اعظم ہیں، انہوں نے مسلح افواج کے سپاہیوں کو، جوانوں کو، سیولین کو جنہوں نے کام کیا، بالخصوص پاک فوج کو ایک انعام سے نوازا. اچھا، ان کے لیے انعام نہیں ہوتا، ان کے لیے شاباشی کافی ہوتی ہے. جب کوئی فوجی انٹیلیجنس افسر اپنا ٹاسک کمپلیٹ کر آتا ہے تو آپ یقین مانیں، PGRM ٹی وی کے ذرائع سے بول رہا ہوں، ان سے صرف اتنا کہا جاتا ہے شاباش بیٹا، آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے، آپ کو پھر اس ملک کی ضرورت ہے. اور وہ پلٹ کر نہیں دیکھتا ہے، خواہ وہ افسر ہو یا سپاہی ہو، وہ پھر اس ملک کے اوپر قربان ہونے کے لیے تیار رہتا ہے. اور اپنے محب وطن لوگوں کے لیے اور اپنی پاک فوج کے لیے اپنی محبت کا خون کا نذرانہ پیش کر عقیدت پیش کرتا ہے. تو پاکستانی قوم کسی کے پروپیگنڈے میں نہ آئے. جو مسلح افواج کے خلاف پوسٹ چلائے، کوئی چیز چلائے، آپ سائبر کرائم کو دیں. اور آج آپ نے دیکھا کہ ایک نیا چیز بڑی پاس ہوئی ہے کہ جو فوج کے خلاف ذرا سا بھی پروپیگنڈا کرے گا، ہماری ایجنسیاں بالکل الرٹ ہو چکی ہیں. فیس بک کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، واٹس ایپ کے اوپر، ہر چیز کے اوپر ہماری خفیہ انٹیلیجنس جو ادارے ہیں ان کی نظریں پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گئی ہیں. اور بہت خوشی ہے اس بات کی. تو آپ بھرپور اپنا سوشل میڈیا پر کردار ادا کریں، اپنی پاک فوج کا دفاع کریں، کیونکہ یہ وہی پاک فوج ہے جو ختم نبوت کی محافظ ہے. آپ کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ بندے سے نہیں ڈرتا، اور جو بندے سے ڈرتا ہے وہ اللہ سے نہیں ڈرتا. جو لوگ ہمارے مسلمان بھائی، ہندو بھائی، کرسچن بھائی اگر دفاع کرنے سے ڈرتے ہیں ہماری مسلح افواج کا، تو وہ ڈر توڑ دیں، وہ ڈر توڑ دیں، وہ ڈر توڑ دیں. آپ ایک محب وطن لوگ ہیں، آپ ایک محب وطن شہری ہیں، آپ کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ اس ٹائم پر ہمارا ادارہ اور پہلے بھی کبھی بھی
کبھی بھی اپنے محب وطن بیٹوں کو نہ ہی گرنے دیتا ہے اور نہ ہی ان کو گرانے دیا جاتا ہے۔ جب بھی کوئی برا وقت آتا ہے تو جب یہ دشمن کو للکارتے ہیں تو کیا اپنے محب بیٹے وطنوں کی خبر نہیں رکھیں گے؟ بالکل رکھتے ہیں۔ الحمدللہ آپ کے سامنے جیتی جاگتی مثال صوفی عمر دراز پاکستانی اور راؤ رائل شریف بیٹھا ہوا ہے۔ تو پاکستانی قوم اپنے ملک کی آنکھ ناک کان بنے اور دشمن سے مت ڈریں، اور ہماری یہ وہی مسلح فوج ہے، میں پھر کہوں گا، جو ختم نبوت کی محافظ ہے۔ اب آپ اجازت دیجیے اپنے بیورو چیف سندھ صوفی عمر دراز پاکستانی کو، میرے ہمراہ راؤ رائل شریفی کو، پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، ISI زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، کیونکہ لبیک یا رسول اللہ کسی ایک تحریک کا نعرہ نہیں ہے، یہ مسلمانوں کا نعرہ ہے، اور لبیک یا حسین ایک کسی فرقے کا نعرہ نہیں ہے، یہ تمام مسلمانوں کا نعرہ ہے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا صحابہ، اور پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، ISI زندہ باد، گمنام ہیرو زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، وطن یا کفن۔